बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी सुबह हो चुकी है और नमाज के बाद मेरा काम है सबसे पहले बिल्लियों को नीम गर्म दूध डालना, क्योंकि ये मेरा वेट कर रही होती हैं। इनको नीम गर्म दूध चाहिए, इनके नाश्ते का टाइम होता है और इसके बाद मैंने सोचना होता है कि मुझे अब और क्या करना चाहिए। मैंने अपना नाश्ता भी बनाना था, लेकिन मैंने सोचा कि आज मैं आपसे कुछ ऐसी बातें शेयर करती हूँ जो हम लोगों को अमूमन नहीं बताई जाती। हम लोगों की ज़िंदगियों में मुख्तलिफ़ तरीके से परेशानियाँ आ रही होती हैं और हम लोग जो है ना उनके लिए सर पकड़ के बैठे होते हैं कि हमारे साथ ये क्या हो गया। हमने कभी ये नहीं सोचा कि ज़िंदगी अगर आसान होती तो हमें पता ही ना चलता कि सब्र क्या है, दुआ क्या है। हम लोग दुआ ही ना मांग रहे होते, मुश्किल क्या होती है, उसमें हौसला करना क्या होता है, मदद क्या होती है। जब हम तकलीफ़ में होते हैं तो हमें किन लोगों की मदद आ रही होती है। हमारे अपने पराए सब अलग हो जाते हैं, दूध का दूध पानी का पानी हो जाता है और हमें भरोसा करना आता है। हमें पता चलता है कि हमने किस पे भरोसा करना है। ठीक है, हम लोगों की ज़िंदगी में ना अल्लाह ने छांटी करनी होती है असल में, अच्छे लोगों की और बुरे लोगों की, और तब हम पे आता है मुश्किल टाइम और हमें समझ आती है कि जो हमारी ज़िंदगी में रुकावटें आई हैं इनका रीज़न क्या था और हमने इनको कैसे संभालना है, इनको कैसे हमने दूर। कौन से रिश्ते मोहब्बत के काबिल थे और कौन से रिश्ते ऐसे थे जिन पे हम अपना टाइम ज़ाया कर रहे थे, और वो ऐसे मुनाफिक थे कि जो अल्लाह ताला ने मुश्किल वक्त डालकर उनको हमसे दूर कर दिया, उनको हमसे अलग कर दिया। परेशानियाँ, दुख, तकलीफ़ झेलने के बाद आपने कभी महसूस किया है आपके अंदर क्या तब्दीली आई है? क्या आपकी पर्सनैलिटी ग्रूम कर रही है? क्या आप मैच्योर हो रहे हैं? अगर ये सब साइन आपकी पर्सनैलिटी के अंदर हैं तो इसका मतलब है कि आप अपनी परेशानियों को पॉजिटिव लें, इनको नेगेटिव लेने की कतई कोई ज़रूरत नहीं है। आप परेशान ना हो। आपने देखा है अब कभी कि परेशान होने के बाद, तकलीफ़ें झेलने के बाद आप तन्हाई से भागते नहीं हैं, इसमें सुकून और वज़ाहत ढूँढते हैं। ठीक है, आप अपने आप को एक्सप्लोर कर रहे होते हैं। आप देख रहे होते हैं कि आप कितने मैच्योर हो गए हैं। आप छोटी-छोटी बात पे गुस्सा नहीं कर रहे होते। आपके अंदर सब्र आ गया है, आपके अंदर बर्दाश्त आ गया है। तो फिर इसका क्या मतलब हुआ कि पॉजिटिव बातें, ये जो तकलीफ़ हमें देती है ज़िंदगी, तो हमें इसको पॉजिटिव लेना है। आपने आपका जिस्म आराम, आपका दिल अब ज़्यादा सुकून चाहता है। ये सुस्ती नहीं है, बल्कि आप ये समझें कि आपका नया जन्म हो रहा है। आप अपने आप को मैच्योर कर रहे हैं। आप अपनी ज़िंदगी को एक नए तरीके से जीने के काबिल बना रहे हैं। आप अपने आप को तैयार कर चुके हैं कि ज़िंदगी जो है ना, ये इस तरह की नहीं थी जैसे हमने सोची थी, बल्कि ज़िंदगी अब हम नए तरीके से गुज़ारेंगे और लोगों को हम मैच्योर होके और बहुत ही बेहतरीन शख्सियत बनकर दिखाएँगे। नोट किया है कि आपका अंदाज़, आपका ज़ौक़, आपकी पसंद बदल रही है, क्योंकि आप बदल रहे हैं। वो चीज़ें और वो बातें जो कभी आपके दिल को हिला देती थी, अब आपको खामोश लगती हैं, क्योंकि आप बदल रहे हैं। आपने अपनी तब्दीली को पॉजिटिव लेना है। आपने ये नहीं कहना कि शायद मैं अंदर से मर रहा हूँ। जब हम लोग देख रहे होते हैं ना कि हम लोगों के अंदर चेंज आ रहा होता है, हम मैच्योर हो रहे होते हैं, तो अक्सर लोग यही सोच रहे होते हैं कि हमारा तो अंदर ही मर गया है। आपका अंदर मर नहीं रहा होता। आप नई पर्सनैलिटी को, अपनी नई शख्सियत को इम्प्रूव कर रहे होते हैं, नए जन्म की तैयारी कर रहे होते हैं। हर चीज़ पर आप जो है ना पहले सवाल उठाते थे, आपको उलझन महसूस होती थी। आप ये मत सोचें कि ये वाली जो तब्दीली है ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है। अब सवाल उठाना और आपकी जो उलझन है वो ख़त्म होने वाली है। कभी-कभी आप जो है ना पीछे हट जाते हैं। कभी-कभी आपको ऐसा महसूस होता है जैसे आप गिरे हुए हैं। ये असल में आपका पीछे हटना और आपका गिरना आपके आगे बढ़ने से पहले एक वक़्फ़ा है। इसको आप पॉजिटिव लें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का फ़रमान है, अल्लाह आहिस्ता-आहिस्ता तमाम दुनियावी सहारों को आपसे अलग करता है। इसलिए नहीं कि आप बेसहारा हो जाएँ, बल्कि इसलिए कि आपको रब का सहारा साफ़ और नुमायाँ नज़र आए। कुछ लोग आपसे ताल्लुक़ नहीं तोड़ते, बल्कि वो बड़ी महारत के साथ ना आपको इस हद तक ज़रूर लाते हैं कि आप चिल्ला उठते हैं। बदगुमान होकर खुद को उनसे दूर कर लेते हैं जो रिश्ते आपको तकलीफ़ दे रहे होते हैं। और कुछ लोग इतने चालाक होते हैं, इतने शातिर होते हैं कि वो आपके इस स्टेज पे लेके आते हैं कि आप चिल्लाएं, आप बदगुमान हो। ठीक है, और वो जो तल के ताल्लुक़ होगा ना आपका दूसरे लोगों के साथ जो फैमिली में होते हैं, और जब आप उनके साथ कतई ताल्लुक़ करेंगे तो इल्ज़ाम भी आप पर ही आ जाएगा और आप हो जाएंगे मशहूर बिल्कुल ही डल डफर। और जो लोग आपको इस मकाम पे लेके आते हैं ना, असल में वो जीत रहे होते हैं।
آپ نے اپنی شخصیت کے اندر جو تبدیلیاں لے کے آنی ہے نا وہ پازیٹیو ہوں۔ آپ کو جیسے کہ میں نے پچھلی ویڈیوز میں بھی بتایا ہے، آپ اپنی پرسنالٹی پہ کام کرنا ہے، آپ نے اپنی شخصیت کو نکھارنا ہے، خاص طور پہ باڈی لینگویج، اور اس کا پہلا سٹیپ یہی ہوتا ہے آپ نے خوبصورت ترین کپڑے پہننے ہیں گھر کے اندر۔ لوگ مڈل کلاس سے تعلق رکھتے ہیں اور ہم لوگوں کی جو میجورٹی ہوتی ہے نا لیڈیز کی، وہ اس طرح کی ہوتی ہے کہ ہم لوگ اپنے کپڑے سلوا کے نئے جوتے کبھی لے بھی لیں تو ان کو نا ڈبوں میں سنبھال کے رکھ رہی ہوتی ہیں، اور ہم لوگ پتہ نہیں کس دن کا انتظار کر رہی ہوتی ہیں کہ وہ دن آئے گا تو ہم یہ والی چیزیں پہنیں گے، اپنے نصیب کریں گے۔ دیکھیں میری بہنوں، آپ نے ان چیزوں کا انتظار نہیں کرنا کہ کوئی دن آئے گا اور ہم تب خوش ہوں گے، ہم یہ والے نئے کپڑے تب پہنیں گے۔ آپ یقین کریں، میرے خود کے ساتھ بھی یہی ہوتا تھا، کبھی تقدیر کے مارے نیا جوڑا سلوا بھی لیتے تھے تو ہم نے اس کو رکھ دینا ہے جی پیک کر کے، فلاں دن پہنیں گے، اور فلاں دن جو تھا وہ 2 سال بعد آتا تھا، تب ہمارے جوڑے کی جو ہے نا ویلیو بھی ڈاؤن، اس کا ڈیزائن بھی سارا خراب، وہ پرانے زمانے کا ہو چکا ہوتا تھا۔ اور جب میں اس کو نکال کے کھڑی ہوتی تھی تو میں سوچ رہی ہوتی تھی کہ مطلب یہ میں اس ٹائم اتنی بے وقوف تھی، میں نے یہ والے کپڑے بنوائے تھے اور یہ تو آج کل چلتے ہی نہیں ہیں۔ اور آپ کا جو دل ہے نا وہ ایسا بجھتا ہے نا، اس کے بعد آپ آہستہ آہستہ خود کی پرسنالٹی کو آگ لگا دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ نے اپنے نئے جوتے لے کے رکھے ہوتے ہیں، آپ نے کئی دفعہ آپ لوگوں کے ساتھ یہ والا ضرور ہوا ہوگا معاملہ کہ ڈبے جو ہے نا، وہ ڈبے میں جوتے پڑے ہیں اور وہ جو جوتے ہیں نا ان کا اوپر سے جو سکن ہے نا وہ اکثر جوتوں کے اتر جاتی ہے، اور ہمارے پاس وہ دن نہیں آتا کبھی بھی جب ہم نے وہ جوتے پہنے تھے۔ ٹھیک ہے، ہم کسی ویٹ میں اچھا پھر چھوٹی موٹی ایسی خاندان میں کوئی آ بھی جائے نا فنکشن وغیرہ تو ہم وہ جوتے پھر بھی نہیں پہن رہے ہوتے کہ پتہ نہیں کوئی اس سے اچھا فنکشن آئے گا تو ہم پہنیں گے۔ ایسا ہرگز نہیں کرنا۔ آپ نے جو جوتا لے لیا ہے نا اس کو پہن لیں، آپ نے جو سوٹ بنوا لیا نا اس کو پہن لیں۔ دیکھیں 2 سال کے بعد 1 سال کے بعد نا اس کا نہ تو وہ لیسز کا وہ رہتا ہے ڈیزائن ان، اور نہ آپ کے کپڑوں کی اسٹیچنگ ویسی رہتی ہے، وہ ہر چیز بدل چکی ہوتی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کا دل بدل چکا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ ایک چیز دیکھتے ہیں حسرت سے، ٹھیک ہے، پہلے 1-2 مہینے اس کو ٹھنڈے ٹھنڈے سائیں بھر کے دیکھ رہے ہوتے ہیں، پھر جب آپ اس کو نہیں پہن رہے ہوتے تو پھر وہ آہیں جو ہے نا پتہ نہیں کہاں کی کہاں پہنچ جاتی ہیں، اور جب آپ اس کو پہننے کے لیے اٹھاتے ہیں تو آپ کے دل بالکل اس کو قبول نہیں کر رہا ہوتا۔ تو آپ نے یہ چیزیں نہیں کرنی، اور یہ ہم لوگوں کے ہاں 80% 70% عورتوں کا یہی معاملہ ہے کہ ہم پتہ نہیں کب وہ جوڑا پہنیں گے۔ اچھا زندگی ایسی ہی ہے جیسے یہ بلا سویا پڑا ہے نا اور ایک کمبل میں، اب یہ دیکھیں یہ سو رہا ہے آرام سے سکون سے، اس کو کسی چیز کی فکر نہیں ہے۔ ہم لوگ ان چیزوں سے نا ان چیزوں کو نوٹس نہیں کر رہے ہوتے، ہم لوگ ان سے سیکھ نہیں رہے ہوتے، ہمیں ایسا لگتا ہے ہمارا وہ والا مسئلہ پھنسا کھڑا ہے، وہ ہوگا تو پھر ہم خوش ہو جائیں گے۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہونے والا، کسی کی زندگی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتی، لیکن آپ پرفیکٹ ہیں۔ ٹھیک ہے، ہم لوگوں کی زندگیوں میں بہت کمیاں ہوتی ہیں، لیکن ہم لوگ جو ہے نا دوسروں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ خود کو کمپیئر کر کے نا اپنا حشر کر چکے ہوتے ہیں۔ آپ کے پاس جو بھی کپڑے ہیں، جو بھی جوتے ہیں، جو بھی آپ نے رکھا ہوا ہے نکالیں، پہننے، شیشے کے آگے کھڑے ہوں، آپ کئیوں سے بہتر ہیں۔ آپ بہت سے لوگوں کو پیچھے پھینکتے ہیں، آپ تھوڑا تیار تو ہوں، تھوڑا اپنے آپ کو فاؤنڈیشن تو لگائیں، تھوڑا لپسٹک تو لگائیں، تھوڑا بہتر ہونے کی کوشش تو کریں۔ بھئی کئی لوگ ہوں گے جو آپ سے مثالیں لیں گے، واہ بھئی واہ بہت اچھے لگ رہے ہو، آپ خود کو قبول کرنا شروع کریں تو لوگ بھی آپ کو قبول کرنا شروع کر لیں گے۔ ٹھیک ہے، آپ نے اپنی جو نیگیٹو آپ کی جو چیزیں زندگی سے نکل گئی ہیں نا، آپ پریشان ہونا چھوڑیں، اپنے اندر جو تبدیلی آ رہی ہے اس کو پازیٹیو لیں۔ ٹھیک ہے، آپ میچور ہو رہے ہیں، آپ اس چیز کو دیکھیں، آپ کے اوپر پریشانی نہ آتی، نہ ہم دعا نہ مانگتے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کے قریب بھی نہ ہوتے، تو یہ والی چیزیں جو ہوتی ہیں نا ہمیں اللہ کے قریب کرتی ہیں، اور اس چیز کو آپ پازیٹیو لیں۔ تو ہم لوگ جو ہے نا، اب میں نے ناشتہ بھی کر لیا تھا اور بہت زیادہ بول بھی لیا تھا، تو میری امی مجھے کہہ رہی تھی کہ مجھے جوس بنا کے دے دو سیبوں کا، تو میں وہ بنا رہی تھی، ظاہر ہے ان کی بھی تو کرنی ہوتی ہے نا، تو ہم لوگ جب باتیں کر کے ہمارے ساتھ جو ہے نا گلا بھی خشک ہو جا رہا ہوتا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی آپ اس چیز کو قبول بھی کرے نا، آپ اس پہ عمل بھی تو کریں نا، مطلب ایک بندہ اپنا ٹائم نکال کے کلپ بنا رہا ہے، بات کر رہا ہے، اس پہ کوئی عمل ہی نہیں کر رہا، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ تو آپ نے اس پہ عمل کرنا ہے، اور میں جناب جی خدمت کرنے جا رہی ہوں، بہت اچھا سا میں نے جوس بنایا ہے، اور آپ نے مجھے سپورٹ کرنی ہے، میرا چینل جو ہے نا اس کا واچ ٹائم کمپلیٹ کرائیں، اور اس کا جو ہے نا سبسکرائبر بالکل بھی نہیں بڑھ رہے ہیں، مطلب لوگ واچ بھی کر رہے ہیں لیکن سبسکرائب نہیں کر رہے، مجھے سمجھ ہی نہیں آتی لوگ مطلب کہ سستی کیوں کر رہے ہوتے ہیں۔